सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। सब देखने वालों को हमारी टीम की तरफ से नया साल मुबारक हो। गुस्सा एक ऐसी चीज़ है जिस पर अगर आप कंट्रोल नहीं कर पाते, और ख़ासकर ऐसी जगह पे जहाँ पे आपको ज़रूरत है कि वहाँ पे थोड़ा सब्र और हौसले का मुज़ाहरा करें और आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं। आपने देखा कई दफ़ा गुस्से में आके कभी यूरोप में भी, ये नहीं कि पाकिस्तान में तो आम ये चीज़ें होती हैं या अफ़गानिस्तान या जो भी हमारे एशियन ममालिक है, मगर यहाँ भी जो हमारे लोग हैं उनको बड़ी जल्दी गुस्सा आ जाता है और वो बर्दाश्त नहीं कर पाते। ये एक ऐसा खौफनाक वाक़या इंग्लैंड में पेश आया, अभी उसके ऊपर बातचीत करेंगे। लेकिन कभी गौर करें कि जो सहूलतें हमें यूरोप में मिली हुई हैं, इंग्लैंड में या दूसरे ममालिक में, क्या वो हमारे मुल्क में हैं या अफ़गानिस्तान में हैं या इंडिया में हैं या बांग्लादेश में हैं? इस चीज़ पर मेरा ख़्याल कभी किसी ने गौर नहीं किया। हम चाहते हैं कि किसी जगह भी जाएँ, अगर वहाँ पे थोड़ा सब्र करना पड़े तो लोगों के लिए मुश्किल पैदा कर दे। ये जी एक 20 साल का नौजवान है, तल्लक अफ़गानिस्तान से है। ये हॉस्पिटल गया, इंग्लैंड का वाक़या, और वहाँ पे इंतज़ार करना पड़ता है। कई दफ़ा तो कई घंटे इंतज़ार करना पड़ता है, क्योंकि ज़ाहिर है वहाँ पे कई मरीज़ होते हैं और उसके अंदर जो इमरजेंसी केस आ जाता है, उसमें फिर ज़्यादा जो डॉक्टर होते हैं उस तरफ तवज्जो देते हैं कि पहले इमरजेंसी को पकड़ो, और जो डॉक्टर ड्यूटी पे होते हैं वो ज़ाहिर है भाग-दौड़ कर रहे होते हैं, बड़े मसरूफ़ होते हैं। इस बंदे को वहाँ पे इंतज़ार करना पड़ा या इसने टाइम माँगा या जो भी, उन्होंने जब मेरा ख़्याल है कि इसके साथ ऐसा जिस तरह ये चाहता था, वो उस तरह नहीं चले हॉस्पिटल वाले, क्योंकि इसका मतलब ये था कि जो मैं कहूँगा वो ही चलेगा। तो वहाँ पे कोई लोहे का रॉड पड़ा हुआ था, कि कोई सोटा पड़ा हुआ था, कोई डांग पड़ी हुई थी। वहाँ पे लोगों को जो लोग पब्लिक थी उसको ज़ख्मी कर दिया। काफ़ी लोगों को ज़ख्मी कर दिया। बाद में पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया। देखिए, आप सबके इल्म में है, ये प्रोग्राम करने के का मकसद ये होता है कि हमारे पहले ये जो लोग हैं अफ़गानिस्तान के या दूसरे लोग हैं या सीरियन हैं, ये इतने बदनाम हो चुके हैं यहाँ पे। अच्छे भी बहुत हैं, बड़े-बड़े कारोबारी भी यहाँ पे अफ़गानिस्तान के लोग हैं। लेकिन चंद एक लोग जो इस तरह के होते हैं, उनकी वजह से दूसरे लोग जो है वो भी मुश्किल का शिकार हो जाते हैं, दूसरों के लिए मुश्किल पैदा हो जाती है। आपको पता होगा एक अफ़गानी ने वहाँ पे अमेरिका में काम डाला था, तो बाद में सारे जो अफ़गानिस्तान के लोग थे उनके लिए नई मुश्किल पैदा हो गई थी। ट्रम्प ने ऐलान कर दिया था। तो इन चीज़ों का ये ख़्याल नहीं रखते। अगर यहाँ पे इंतज़ार करना पड़ रहा है, या जिस तरह हॉस्पिटल वाले आपको गाइड कर रहे हैं, और कई दफ़ा होता है कि वो कहते हैं अपने जीपी के पास जाओ, अपने जो हाउस आर्ट्स है डॉक्टर है, जो फैमिली डॉक्टर आपने बनाया हुआ है उसके पास जाओ, उसके बाद हमारे पास आना। और अगर आप इमरजेंसी में चले जाते हैं तो वीकेंड होना चाहिए, ये 6 बजे के बाद, या जब डॉक्टर बंद हो जाते हैं वहाँ पे, उस वक़्त इमरजेंसी जो है वो काम करना शुरू कर देती है। और फिर वहाँ पे बड़ा हौसला होना चाहिए, बड़े आराम से बैठना पड़ता है। मेरे साथ भी एक दफ़ा ऐसा भी हुआ कि उधर लिखा हुआ था कि 4 घंटे बाद आपकी बारी आ जाएगी, ये लंदन की बात है। तो मैं आराम से बैठा रहा, वो 4 घंटे गुज़र गए, 5 गुज़र गए, 6 गुज़र गए, 7 गुज़र गए। 8 घंटे बाद मैंने जाके उनसे पूछा कि आपने अभी तक मुझे बुलाया नहीं। तो डॉक्टर कहने लगी हमने आपको आवाज़ दी थी, हालाँकि मैं उधर ही बैठा हुआ था, आप पता नहीं अ, वो भूल गए या मुझे नहीं आवाज़ सुनाई दी, क्या हुआ किसी को पता नहीं चला। तो 8 घंटे मुझे इंतज़ार करना पड़ा, और फिर वहाँ से जो भी मेडिसिन मिली, आराम आना या नहीं आना ये तो बाद की बात। वो बाद में वो कहते हैं अपने जीपी के पास, हाउस आर्ट्स के पास, जो फैमिली डॉक्टर उसके पास चले जाएँ। तो उसका ये मतलब नहीं कि अब मैं 4 घंटे बैठा हूँ तो उससे ऊपर टाइम हो गया तो मैं वहाँ पे लोगों को ज़ख्मी करना शुरू कर दूँ और हॉस्पिटल वालों का काम बढ़ा दूँ। ये भी तो एक जहालत है ना, ये बेवकूफ़ी है। अब ये अफ़गानिस्तान का जो जवान है, इसको पूछो कि वहाँ अफ़गानिस्तान में इस तरह का इलाज है, कि फ्री इलाज, कोई फ़ीस नहीं आपकी, कोई चीज़ नहीं। आप डॉक्टर के पास जाते हैं, वो बाकायदा तौर पर आपको चेक करता है, मेडिसिन देता है, कुछ पैसे देने पड़ते हैं, लेकिन जब आप 60 साल से ऊपर हो जाते हैं तो वो भी पैसे नहीं देने पड़ते, फ्री में दवाइयाँ मिल जाती हैं जितनी
دوائیاں بھی ڈاکٹر لکھ کے دے، یا شوگر، کینسر، جو بھی دوسرے مریض ہوتے ہیں ان کی دوائیاں بھی فری ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ہمارے جو لوگ ہیں یہاں پہ اس طرح کے کام آئے دن جو ہے وہ ڈالتے رہتے ہیں، اور برداشت نہیں ہے۔ اگر گاڑی ہے وہاں بھی پولیس والے نے اگر روک لیا غصے میں آ جاتے ہیں، کوئی اس نے سوال کر لیا غصے میں آ جاتے ہیں، اور یہ جو کچھ بھی کرتے ہیں اپنے لیے مشکل بھی پیدا کرتے ہیں۔ اب یہ جو بندہ ہے جس نے لوگوں کو زخمی کیا، ظاہر ہے جب اس کو وہ چیک کریں گے ہوم آفس والے اور اس کے پیپر شیپر چیک کریں گے اور دیکھیں گے یہ اتنا خطرناک ہے، تو یہ دوبارہ میرا نہیں خیال کہ انگلینڈ میں اسے رہنے دے، اور وہ کوشش کرے کہ ایسے لوگوں کو واپس بھیج دیا جائے۔ اب اس میں جرمنی شامل کر لیتے ہیں۔ پچھلے دنوں یہاں سے بھی لوگوں کو پکڑ کے واپس بھیجا گیا، مختلف جو کرمنل لوگ تھے۔ تو یہاں یورپ میں اس وقت جو کرائم کرنے والے لوگ ہیں ان کی صفائی کرنے کا مکمل پروگرام کیا گیا ہے۔ اپنے لوگوں کو تو یہ واپس نہیں بھیج سکتے کسی جگہ بھی، لیکن دوسرے لوگوں کو جو ہے، جو بھی سیرین ہے، آئے دن اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں جو سیرین ہے اور یا پھر یہ جو افغانستان کے لوگ ہیں، ایسے ایسے تشدد کے واقعات میں اور ایسے ایسے جنسی تشدد کے واقعات میں ملوث ہوتے ہیں، اور پھر جو مقامی باشندے ہیں وہ ان سے خوف زدہ ہیں، ان سے ڈرتے ہیں، اور وہ سوچتے ہیں کہ ہمارے ملک میں ہم خود بھی امن کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ یہ تو آپ کو میں نے حالات بتا دیے، اس لیے کہیں پہ بھی جائیں تو بڑے حوصلے کے ساتھ، احتیاط کے ساتھ، اور کوشش کرے کہ اگر وقت لگ بھی جائے تو کوئی بات نہیں، مگر قوانین کو ہاتھ میں نہ لیں، جو انسان دوسرے بیٹھے ہیں ان کے لیے مشکل پیدا نہ کریں۔ اگر آپ وہاں پہ پڑھ لکھ نہیں سکے تو جن ممالک میں رہتے ہیں وہاں بھی دیکھ کر آپ کو شعور آ جاتا ہے، وہاں دیکھ کر بھی آپ کو سمجھ آ جاتا ہے۔ دوسری جو بات کی طرف توجہ دلانی ہے وہ یہ ہے کہ کل پروگرام کیا تھا خان صاحب نے، اور وہ بتایا تھا، میں نے بھی بتایا تھا کہ میرے ایک دوست کے ساتھ ایسے ہوا کہ اس کی گاڑی سے 1500 یورو لے گئے ہیں، جرمنی میں یہ واقعہ پیش ہے۔ تو کامرس میں لوگوں نے لکھا کہ اس طرح کے واقعات کافی لوگوں کے ساتھ ہوئے، اور اس میں احتیاط کی بہت ضرورت ہے۔ آپ انگلینڈ میں ہیں یا کہیں بھی، کئی دفعہ گاڑی بھی پنچر کر دیتے ہیں، کئی دفعہ کچھ کر دیتے ہیں، اور کئی دفعہ آپ گاڑی جو ہے جس طرح کل بتایا تھا کہ آپ بند کرتے ہیں تو گاڑی تو بند نہیں ہوتی، کیونکہ کوئی بندہ جو آپ کا سسٹم ہے اسے باقاعدہ طور پر دیکھ رہا ہوتا ہے، اور اس کے پاس ایسا کچھ نہ کچھ ہوتا ہے کہ آپ اپنی گاڑی لاک نہیں کر سکتے۔ تو اس پر میں نے کہا دوبارہ آپ کو توجہ دلا دے کہ جب بھی گاڑی لاک کریں تو اچھی طرح چیک کر لیں، اور پھر کہیں پہ جائیں اور قیمتی چیز نہ گاڑی میں رکھیں۔ بہت واقعات یہاں پہ ہو رہے ہیں موٹر وے پہ جاتے ہوئے، اور یہ آپ کے کہیں پہ بھی یہ واقعہ پیش آ سکتا ہے۔ میرے جو دوست ہیں ان کے ساتھ تو خیر موٹر وے پہ نہیں آیا، سٹی میں آیا، ہیمبرگ سٹی میں۔ تو اس طرح کے جو واقعات ہیں ان میں اضافہ ہو رہا ہے۔ کل اسی میں بحث ہو رہی تھی، وہ کہتے لوگوں کے پاس بھی جدید سسٹم ہے، جیسے کوئی چیز ایسی ہوتی ہے چور جو ہیں وہ بھی کوئی نہ کوئی اس سے بھی تو اس کا توڑ نکالنے کے لیے لگے ہوتے ہیں، وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ جو جرمنی میں 30 ملین کی ڈکیتی ہوئی جو ابھی تک پتہ چلا، اس میں اب کئی ویڈیو سامنے آ رہی ہیں، اور 2 گاڑیاں سامنے آئی ہیں کہ اور کچھ لوگوں کی تصویریں بھی ہیں ماسک لگائے ہوئے۔ دیکھیں ایسی نقل و حرکت جب آپ دیکھتے ہیں پولیس کو فون کرنا چاہیے، پولیس کو بتانا چاہیے۔ پہلے ہوتا یہ تھا یہاں پہ جرمن ایریا ہے، کیونکہ یہ جو ایریا جس میں واردات ہوئی ہے غیر ملکیوں کا زیادہ ایریا، اور غیر ملکی تو سارے بادشاہ ہوتے ہیں۔ یہاں پہ جرمنی میں مجھے یاد ہے کہ جو بوڑھے لوگ ہیں وہ بیٹھے ہوتے تھے، آج کل تو سردی ہے، اور کوئی چھوٹی سی بھی نقل و حرکت دیکھتے تھے تو وہ پولیس کو فون کر دیتے، کسی کی گاڑی ٹچ ہو گئی وہ نمبر لکھ لیتے تھے، اور ان کا کام یہ ہوتا تھا۔ لیکن آہستہ آہستہ یہاں پہ غیر ملکی آ گئی اور پھر اس طرح توجہ نہیں دی گئی، اور جب بھی کوئی ایسا مسئلہ ہوتا بھی ہے، اگر میاں بیوی جا رہے، اگر ایک کہہ بھی دے یہ جو ہمیں لگ رہا ہے کہ ایسی حرکت ہے کہ جس سے کوئی نقصان ہو سکتا ہے، تو دوسرا کہہ دیتا مٹی ڈالو، ہمیں اس سے کیا دلچسپی۔ یہ بڑی ایک اہم چیز ہے، پولیس کو فون کرنا چاہیے اور اطلاع دینی چاہیے کہ
اس طرح ہمیں کوئی ایسے لوگ نظر آئے اور پھر پولیس جو ہے وہ آ کے ایک دفعہ چیک تو کرے، ایک دفعہ نظر تو رکھے پولیس کے اوپر۔ اس واقعہ میں بھی کئی لوگوں نے دیکھا ان کو، مگر کسی کو توفیق ہی نہیں ہوئی، سارے اپنے اپنے چکر میں پڑے ہوئے تھے کرسمس کے، اور کسی نے بھی پولیس کو اطلاع نہیں دی، جس کی وجہ سے یہ اتنا بڑا سانحہ گزرا۔ اور وہاں پہ ابھی بھی میں بتا دیتا ہوں کہ روزانہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، اور کل بھی وہاں پہ کافی لوگ اکٹھے ہوئے، انہوں نے شور شرابہ کیا کہ ہمارے پیسے کون دے گا مگر یہ تو اب آپ کو پتہ ہی ہے کہ دیر لگے گی، ٹائم لگے گا، سارا کچھ آپ کو ثابت کرنا پڑے گا۔ کل بھی ہم نے پروگرام میں بتایا تھا، جب تک آپ ثابت نہیں کریں گے اس وقت تک جو اس کے اندر چیزیں پڑی ہوئی ہیں، یہ بھی ایک بڑا اہم سوال ہے۔ اب ویسے تو نہیں کہ پیسے دے دیتا، تو ان چیزوں پہ بھی نظر رکھیں۔ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔